الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام تعریفیں رب ذو المنن کے لیے جنہوں نے شیطان کو جنت سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نکالا. لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جن کی آمد سے ہمیں یہ باور کروایا کہ شیطان تمہارا ابدی اور ازلی دشمن ہے. میرے بھائیو، ان آیات کے اندر اللہ رب العزت ابلیس اور حضرت آدم علیہ السلام کا قصہ بیان فرماتے ہیں اور یہ بھی ہمیں باور کرواتے ہیں کہ جو شیطان اور اس کی ذریت کا پیروکار ہوگا وہ جہنمی ہے، اور جو معبودان باطلہ کی پرستش کرنے والے لوگ ہیں، کل قیامت کے دن وہ ان معبودان باطلہ کو پکاریں گے اور انہیں وہ معبودان باطلہ جواب نہیں دیں گے، پھر ان لوگوں کا ٹھکانا بھی جہنم ہوگا. پچھلی آیات اور ان آیات میں ربط کیا ہے؟ سورہ کہف کی ابتدائی آیات کے اندر اصحاب کہف کی عاجزی کو بیان کیا گیا، ان کی انکساری کا بیان ہوا، پھر بادشاہ دقیانوس کے تکبر اور غرور کو بیان کیا قرآن نے، اور پھر بتایا کہ جو متکبر ہے، جو فخر کرنے والا ہے، جو غرور کرنے والا ہے، اس کا حشر اور اس کا انتقام ہمیشہ پستی ہوا کرتا ہے. پھر صاحب ثروت شخص کا واقعہ بیان کیا جس کو اللہ نے باغ دیا تھا، اور اس نے بھی تکبر کیا اور تکبر کی بنا پر قیامت کا انکار کرنے لگا، اور اس کے بھائی نے بھی اسے یہ بات کہی تھی بِالَّذِي خَلَقَكَ مِن تُرَاب اَكَفَرْتَ بِالَّذِي خَلَقَكَ مِن تُرَاب، کیا تو کفر کرتا ہے اس ذات کے ساتھ جس نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا؟ پھر اللہ نے اس کے تکبر کی بنا پر اس کے پورے باغ کو و لہلہاتی فصلوں کو تباہ و برباد کر دیا اور بتا دیا کہ یہ انجام ہوا کرتا ہے متکبرین کا. اور ان آیات کے اندر اللہ رب العزت متکبر اول شیطان کا تذکرہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ یہ شیطان وہ ہے کہ جو سب سے پہلے تکبر کرنے والا ہے، اور اس تکبر کی وجہ سے وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے لعنت کا توک اپنے گلے میں
اللہ سے ڈلوا گیا اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اسے جنت سے اور اللہ کے دربار سے دھتکار دیا گیا. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ مفسر قرآن فرماتے ہیں کہ عام تکبر کے علاوہ انسان جب گناہ کرے اسے توبہ کی توفیق ہو جاتی ہے، لیکن جو گناہ تکبر کی بنا پہ کیا جائے، فرمایا کہ ایسے شخص کو اللہ توبہ کی توفیق عنایت نہیں فرماتے اور اس سے کوئی خیر کی امید بھی نہیں کی جا سکتی. چنانچہ قرآن مجید کے اندر اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. یاد کرو جب ہم نے ملائکہ کو کہا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو تو وہ سب سجدہ ریز ہو گئے، اگر کسی نے سجدہ نہیں کیا تو وہ ابلیس تھا، وہ شیطان تھا. قرآن مجید کے مختلف مقامات پر اللہ رب العزت نے اس قصے کو بیان کیا. کبھی کہا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ قَالَ أَأَسْجُدُ لِمَنْ خَلَقْتَ طِينًا. کہ جب ہم نے ملائکہ کو کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، سارے سجدہ ریز ہو گئے لیکن شیطان سجدہ ریز نہ ہوا، اور کیا کہنے لگا، کیا میں ایسے شخص کو سجدہ کروں جسے تو نے مٹی سے پیدا فرمایا. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَئٍ مَسْنُونَ وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ مِنْ نَارِ السَّمُومِ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَئٍ مَسْنُونَ فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ مَجْمَعُونَ إِلَّا إِبْلِيسَ لَمْ يَكُنْ مِنَ السَّاجِدِينَ. اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے انسان کو سڑی ہوئی کنکناتی مٹی سے پیدا فرمایا، اور جنات کو بھی، جنوں کو بھی اس سے پہلے جو ہے وہ ہم نے بغیر دھوئے کی آگ سے ہم نے پیدا فرمایا. جب تمہارے رب نے ملائکہ کو کہا کہ میں تو بشر کو سڑی ہوئی کنکناتی مٹی سے پیدا کرنے والا ہوں، اور جب میں اپنی طرف سے اس میں روح اس کی طرح منتقل کروں، اس میں ڈال دوں، تو تم سب کے سب سجدہ ریز ہو جانا. تو چنانچہ جب فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِ، جب میں اسے درست فرما چکوں اور اس کے اندر روح پھونک دوں، تو تم سجدہ ریز ہو جانا. سارے کے سارے ملائکہ سجدہ ریز ہو گئے، لیکن شیطان سجدہ کرنے والوں کے ساتھ دینے سے انکار کرنے لگا، اس نے انکار کر دیا. پہلے اسی پارے کے اندر، پہلے پارے کے اندر وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. جب ہم نے کہا کہ ملائکہ کو، آدم کو سجدہ کرو، سب نے سجدہ کیا لیکن اس نے سجدہ نہ کیا اور ابا انکار کر دیا، تکبر کرنے لگا. جب اس نے تکبر کیا کافروں میں سے ہو گیا. اسی لیے یہاں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، سب نے سجدہ کیا، ابلیس سجدہ نہ کیا. كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّي، فرمایا کہ وہ جنوں میں سے تھا، اور یہاں جنوں میں سے تھا اور اس نے اپنے رب کی نافرمانی کی. یہاں ایک اشکال ہوتا ہے. اس اشکال سے پہلے میں ایک آپ کو ایک اور اشکال اس کا بیان کرنا چاہتا ہوں، ایک سوال، پھر یہ میں اشکال بیان کروں گا. یہ جو ہم نے ابھی آپ نے آیات سماعت فرمائی کہ اللہ نے انسان کو، اللہ نے فرمایا کہ وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا، کہ ہم نے تمہیں پیدا کیا، پھر تمہاری شکلیں بنائی، پھر ہم نے ملائکہ کو کہا کہ سجدہ کرو آدم علیہ السلام کو، تو شیطان نے سجدہ نہ کیا. سوال یہ ہے کہ اللہ نے تو فرشتوں کو ہمیں پیدا کرنے سے پہلے اور ہماری شکلیں بنانے سے پہلے ہی حکم دیا تھا فرشتوں کو،
کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو، لیکن اس آیت کے اندر تو اللہ فرما رہی ہیں وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ، ہم نے تمہیں پیدا کیا، تمہاری شکلیں پیدا کی، پھر ہم نے حکم دیا کس کو؟ ملائکہ کو، کہ آدم کو سجدہ کریں. تو اس کا مختصر جواب یہ ہے کہ اس کا عام فہم جواب یہ ہے کہ ہم نے تمہارے باپ آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، ان کی شکل بنائی، پھر حکم دیا ملائکہ کو کہ وہ جو ہے آدم علیہ السلام کو سجدہ کریں. پھر اگلا سوال یہ ہے، اللہ فرماتے ہیں کان من الجن، وہ تو جنوں میں سے تھا، شیطان جنوں میں سے تھا. جب وہ جنوں میں سے تھا تو پھر کس بنا پر اسے ددکار دیا گیا؟ اللہ تو ملائکہ کو حکم دے رہی ہیں کہ سجدہ کریں، اور وہ جنوں میں سے تھا. جب وہ اس کی جنس اور ہے، اور وہ بنا بھی کسی اور چیز کے ساتھ ہے، وہ نور سے نہیں بنا، نہ وہ نوری مخلوق ہے، وہ تو آگ سے بنا ہے. تو جب وہ آگ سے بنا ہے تو پھر سوال یہ ہے کہ اللہ تو ملائکہ کو حکم فرما رہی ہیں، پھر اسے کیوں دتکار دیا گیا؟ اس کے بھی بہت سارے جوابات دیے گئے ہیں. عام فہم جواب جو دماغ کو اور دل کو لگنے والا ہے وہ یہ ہے کہ یہ غیر معینہ مدت کے لیے فرشتوں کے اندر رہتا تھا، تسبیح کرتا تھا، تحلیل کرتا تھا، اور اس نے ایک مقام بنا لیا تھا فرشتوں کے درمیان میں، اور اسے اجازت دے دی گئی تھی. اور جب اللہ نے ملائکہ کو حکم دیا کہ تم آدم کو سجدہ کرو، یہ اس مجلس میں موجود تھا، اس جگہ پہ موجود تھا، اور اس مجمع میں موجود تھا جہاں ملائکہ موجود تھے. گو کہ یہ جنوں میں سے تھا، گو کہ اس کی تخلیق نور سے نہیں ہوئی، لیکن وہاں موجود ہونے کی بنا پر اسے بھی حکم ہو رہا تھا، جس کی بنا پر اس نے بعد میں اللہ نے اسے کہا کہ تم نے کیوں انکار کر دیا، کس چیز نے تمہیں روکا کہ آدم کو سجدہ نہ کرو؟ کیا کہنے لگا؟ انا خیر من خلقتنی من نار و خلقتہ من طین، فرمایا کہ میں تو اس سے بہتر ہوں، یہ تو مٹی سے بنا ہے، میں آگ سے بنا ہوں، اور آگ تو مٹی پر فوقیت رکھتی ہے. اللہ اکبر. لوگوں، جو فرشتے ہیں، فرشتے اللہ کے پرہیزگار مخلوق ہیں، وہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے، انہیں جو حکم ہوتا ہے بجا لاتے ہیں. لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون، فرمایا کہ جو انہیں اللہ کا جو حکم ہوتا ہے اس میں وہ نافرمانی نہیں کرتے، اور جو حکم دیا جاتا ہے اسے بجا لاتے ہیں. اور جن شیاطین یہ فاجر ہیں، فاسق ہیں، نافرمان ہیں، اللہ کی حکم عدولی کرنے والی مخلوق ہے. اور ان کی پیدائش کس طرح ہوئی؟ والجان خلقناہ فرمایا کہ من نار السموم، فرمایا کہ ان کی جو پیدائش ہے وہ بغیر دھوئے کی آگ کے انہیں پیدا کیا گیا ہے، اور انسان کی تخلیق مٹی سے ہوئی ہے. فرمایا کہ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَئٍ مَسْنُونَ، انسان کو سڑی ہوئی کنکناتی مٹی سے پیدا کیا. خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ تِينَ، مٹی کے خلاصے سے پیدا کیا. خَلَقَهُ مِنْ تُرَاب، اسے مٹی سے پیدا فرمایا. پھر یہاں سوال میں یہ کرنا چاہتا ہوں، یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب فرشتے نور سے بنے، یہ آگ سے بنا، آگ کے شعلے سے بنا، شعلے مارنے والی آگ سے بنا، اور بغیر دھوئے کے آگ سے یہ پیدا ہوا، تو پھر یہ فرشتوں کے اندر گھسا کیسے؟ تو مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ پرہیزگاری کی بنا پر، تسبیح کی بنا پر، اور اللہ کی عبادت بہت زیادہ کرنے کی بنا پر اسے فرشتوں کے اندر مقام دے دیا گیا، مقام دے دیا گیا. ساتویں صدی کے بہت بڑے بزرگ خواجہ شمس الدین یحییٰ منیری رحمہ اللہ تعالی اپنی مکتوبات کے اندر لکھتے ہیں کہ یہ شیطان 7 لاکھ سال تک اللہ کی عبادت کرتا رہا، 7 لاکھ سال تک، اور اسے فضاؤں میں اقتدار حاصل تھا، جہاں چاہتا چلا جاتا، جہاں چاہتا بلا روک ٹوک چلا جاتا تھا. لیکن اس کی 7 لاکھ کی جو عبادت تھی، 7 لاکھ سال کی جو عبادت تھی، وہ اس کے تکبر کی وجہ سے اللہ نے اسے رائے گاہ کر دیا، اور تکبر کی وجہ سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اسے اپنے دربار سے نکال دیا. اللہ اکبر. تو بھائیو، جب اس نے یہ دیکھا
کہ مجھے جہنم مجھے جنت سے نکال دیا گیا اب ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مجھے جو ہے وہ نکال دیا گیا جنت سے تو وہ کیا کہنے لگا قال فبما اغويتني لاعقدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين ايديهم ومن خلفهم وعن ايمانهم وعن ايمانهم وعن شمائلهم ولا تجد اكثرهم شاكرين اللہ کو کہنے لگا کہ بسبب اس کے کہ آپ نے مجھے اپنے دربار سے نکال دیا ہے اب میں کیا کروں گا آپ کے سیدھے رستے پر آپ کے بندوں کو گمراہ کرنے کے لیے بیٹھ جاؤں گا ان کے آگے سے ان کے پیچھے سے ان کے دائیں سے ان کے بائیں سے آؤں گا اور ان کو تیرے سیدھے رستے پر آنے سے روکوں گا اور تو اکثر لوگوں کو شکر کرنے والا نہیں پائے گا تو اللہ نے کیا فرمایا قال فخرج منها فرمایا یاد نکل جا مغموما مدحورا فرمایا کہ ذلیل خوار ہو کے یہاں سے نکل جا لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكُمْ أَجْمَعِينَ لَمَنْ تَبِعَكَ مِنْهُمْ لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكُمْ أَجْمَعِينَ فرمایا کہ جو تیری تباہ کرے گا میں سب کو تم سب کو تم سب سے میں جہنم کو بھر دوں گا تم بلاتے رہو تم بلاتے رہو جو تیرے رستے پر گیا مڑ کے میرے طرف آیا میں بھی اس کے گناہوں کو معاف کرتا جاؤں گا اور جو تیری تباہ کرتا رہے گا تیری حکموں پر عمل کرتا رہے گا تیرے رستے پر چلتا رہے گا اور تیرے احکامات پر عمل کرتا رہے گا پھر میں جہنم کو تم سب سے بڑھتا چلا جاؤں گا لیکن تیرے رستے کا راہی اگر مڑ کر رحمان کے رستے کا راہی بن جائے تو پھر میں اس پر اپنی رحمت نچھاور کروں گا اور اسے جنت کے اندر مقام دوں گا تو یہاں ایک بات بھی واضح کرتا چلوں کہ سجدہ کس کو کہتے ہیں عاجزی کو کہتے ہیں سجدہ انکساری کا نام ہے اور شرعی طور پر زمین پر اپنی جبیں کو جھکانا یہ سجدہ ہے اگر کوئی آدمی کسی ہستی کے سامنے اس نیت سے سجدہ کرے کہ یہ ہستی میں اس کی عبادت کر رہا ہوں یہ ہستی مجھے میرے مصائب کو حل کرے گی تو یہ حرام ہے اللہ کے سوا جائز نہیں ہے ایک دوسرا سجدہ ہے جسے سجدہ تعظیمی کہا جاتا ہے یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک جائز تھا ہماری شریعت میں یعنی شریعت مطہرہ شریعت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر اسے منسوخ قرار دیا گیا ممنوع قرار دیا گیا اللہ اکبر چنانچہ سنیے ایک دو روایات آپ کی نظر کرتا چلوں حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ شام کے علاقے میں تشریف لے گئے وہاں انہوں نے کیا دیکھا کہ جو بڑے بڑے جرنیل ہیں ان کے جو سپاہی ہیں ان کو سجدہ کرتے ہیں ان کے سامنے سجدہ ریز ہو جاتے ہیں اس ذریعے سے ان کی عزت کرتے ہیں جب انہوں نے دیکھا تو حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کے دل کے اندر ایک چیز پیدا ہوئی کہ ہم تو اپنے نبی کی اتنی عزت کرتے ہیں ہم تو زیادہ حق بجانب ہیں کہ اپنے نبی کے سامنے سجدہ ریز ہو جائیں بغیر سوال کیے آئے اور اللہ کے نبی کے دربار میں آپ کے سامنے سجدہ ریز ہو گئے آپ نے کہا معاذ یہ کیا ہے یہ کیا کر رہے ہو یہ تم مجھے سجدہ کر رہے ہو تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے بتایا کہ میں تو شام کے علاقے میں یہ دیکھ کے آیا ہوں تو آپ نے فرمایا کہ اے معاذ اللہ کے سوا کسی کو سجدہ جائز نہیں ہے اگر سجدہ جائز ہوتا اگر سجدہ تعظیمی جائز ہوتا اگر سجدہ جائز ہوتا تو میں بیوی کو حکم دیتا کہ وہ اپنے خاوند کو سجدہ کرے صحابہ کہتے ہیں کہ ہم مہاجرین اور انصار کے گروہ میں بیٹھے ہوئے تھے تو ہم کیا دیکھتے ہیں کہ ایک اونٹ آیا اور اونٹ آ کے سجدہ ریز ہو گیا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب وہ سجدہ ریز ہوا تو صحابہ کہنے لگے اے اللہ کے رسول جانور بھی آپ کو سجدہ کرتے ہیں ہم تو زیادہ حقدار ہیں کہ ہم آپ کے سامنے سجدہ ریز ہو جائیں تو آپ نے فرمایا کہ اللہ کے سوا کسی کو سجدہ نہ کرو اور اس کی عبادت کرو تو معلوم یہ ہوا کہ سجدہ تعظیمی یہ ممنوع ہے یہ ممنوع ہے اور آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ جناب جیلی جو پیر ہیں اور جالی جو ملہ ہیں وہ خوش ہوتے ہیں اور وہ جناب لوگ آتے ہیں اور ان کے سامنے سجدہ تعظیمی کیا جاتا ہے یہ ممنوع ہے یہ حرام ہے اور اس شریعت مطہرہ نے اس سے ہمیں
منع کیا ہے. بہرحال بات دور نکل گئی, بات یہ عرض کرنے چلا تھا کہ ابلیس, ابلیس کا لفظ قرآن نے بیان کیا غالباً 15-14 مقامات پر جو ہے وہ ابلیس کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. ابلیس کے معنی غم, ابلیس کے معنی حیرانی, ابلیس کے معنی مایوسی, ابلیس کے معنی پریشانی. یہاں میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ یاد رکھیے, جب ابلیس کے معنی پریشانی کے ہیں, ابلیس کے معنی حیران ہونے کے ہیں, ابلیس کے معنی جو ہے وہ مایوس ہونے کے ہیں, تو پھر میں یہ بات کہنے کا حق بجانب ہوں اور مجھے یہ حق ہے کہ میں یہ بات کہوں کہ جو آدمی ابلیس کی پیروی کرے گا وہ مایوسی کی دلدل میں پھنسے گا. جو آدمی جو ہے وہ شیطان اور ابلیس کی ابلیس کا پیروکار بنے گا تو وہ غمگین ہوگا, پریشان ہوگا, اپنے آپ کو جہنم کا مستحق ٹھہرائے گا. تو معلوم یہ ہوا کہ ابلیس کے معنی ہی مایوسی کے ہیں, اور جو آدمی ابلیس کے رستے پر, ابلیس کے رستے کا راہی بنتا ہے تو وہ اپنے رب کی رحمت سے دور ہو جاتا ہے اور وہ اپنے رب کے رحمت سے مایوس ہو جاتا ہے. تو آگے اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں اَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ. فرمایا کہ تم میرے سوا, اپنے رب کے سوا, اپنے رب کے سوا, اپنے خالق کو چھوڑ کر شیطان اور اس کی ذریت کو تم نے اپنا مددگار اور دوست بنا لیا, حالانکہ وہ تو تمہارا عزلی دشمن ہے. اس نے تو تمہارے باپ کو سجدہ کرنے سے انکار کر دیا تھا, اس نے تو تمہارے باپ کو جنت سے نکلوایا تھا, اس نے تو جو ہے وہ تو انسانیت کا عزلی اور ابدی دشمن ہے, پھر بھی تم اس کی جو ہے وہ پیروکاری کرتے ہو. اور یہاں میں پھر مجھے رکنا پڑا تاکہ لوگوں کو یہ پتا چلے کہ کون کون سے شیاطین ایسے ہیں, کون کون سے شیاطین ایسے ہیں, اور شیطان کی اولاد میں سے کون کون سی اولاد ہے جو انسان کے دلوں میں وسوسے ڈالتے ہیں اور انسان کو جو ہے وہ رائے راست سے ہٹاتے ہیں. مختصر سن لیجئے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شیطان کا نام بتایا جس کا نام ہے خنزب, جس کا نام ہے خنزب. اور حضرت عثمان بن ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ آئے اور آ کر کہنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جب میں نماز پڑھتا ہوں تو شیطان میری قرات اور نماز کے درمیان حائل ہو جاتا ہے, مطلب یہ ہے کہ مجھے اشتباہ ہونے لگتا ہے, میں رکعتیں بھول جاتا ہوں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شیطان کا نام خنزب ہے اور یہ اشتباہ پیدا کرتا ہے نماز کے اندر. فرمایا کہ جب تمہیں اشتباہ ہو تو تم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھا کرو اور اپنی دائیں طرف جو ہے وہ تھوک دیا کرو. وہ کہتے ہیں میں نے یہ عمل کرنا شروع کیا تو یہ شیطان مجھ سے ہٹ گیا. ایک شیطان کا نام ہے ولہان. ولہان کا کام یہ ہے جب آپ وضو کرتے ہیں تو وضو کے دوران وسوسے ڈالتا ہے. آپ نے بعض لوگوں کو دیکھا ہوگا کہ وہ پانی استعمال کرتے ہی جاتے ہیں, انہیں یہ فیل ہوتا ہے کہ جناب یہاں سے خشک ہو گیا ہے, پھر یہاں فیل ہوتا ہے کہ یہاں سے مقام خشک ہے, تو وہ پانی کو استعمال ہی کرتے رہتے ہیں. وہ ولہان شیطان ہے کہ جو ہمیشہ اسے وسوسے ڈالتا ہے. یہاں کئی لوگ میرے اس بیان کو سنیں گے, میں یہاں ایک حدیث بیان کرنا چاہتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس آدمی کو وسوسے آتے ہوں وہ یہ دعا کیا کرے اللہم اجعل وساوس قلبی خشیتک وذکرک واجعل ہمتی وہوائی فیما تحب وترضا. میں پھر دعا کو دہرانے لگا ہوں اللہم اجعل وساوس قلبی خشیتک وذکرک واجعل ہمتی وہوائی فیما تحب وترضا. اللہم اجعل وساوس قلبی خشیتک وذکرک واجعل ہمتی وہوائی فیما تحب وترضا. میں نے بہت سارے لوگوں کو اور خود بھی میں نے اس دعا کا تجربہ کیا ہے کہ جو آدمی اس کو اپنا تسلسل بنا لے اور جناب اپنی عادت بنا لے اسے وسوسے کم ہو جاتے ہیں, اور دل کے جو وسوسے ہیں وہ ذکر کے اندر تبدیل ہو جاتے ہیں. اور فرمایا کہ زلن بور ایک اور شیطان ہے کہ جو بازار کے اندر اپنا جھنڈا گاڑ دیتا ہے اور اس کا کام یہ ہوتا ہے کہ تاجروں سے جھوٹی قسمیں اٹھوانا. وہ تاجروں سے جھوٹی قسمیں اٹھوائے گا, انہیں جھوٹ بولنے پر مجبور کرے گا,
وسوسے ڈالے گا اگر وہ چیز عیبدار ہوگی انہیں چھپوانے کے لیے چھپوانے انہیں یہ وسوسہ ڈالے گا کہ جناب تم اس چیز کو چھپا دو تو یہ اس کا کام ہے تاجروں سے یہ سارے گناہ کرواتا ہے اور ایک اور شیطان ہے جس کا نام ہے اعور فرمایا کہ یہ اعور انسانوں کو مردوں کو اور عورتوں کو زنا پر جو ہے وہ اکساتا ہے اس کا نام اعور ہے تو فرمایا کہ فَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ فرمایا کہ تم جو ہے وہ شیطان اور اس کی ذریت کو اپنا مددگار اور دوست بنا لیتے ہو حالانکہ تمہیں پتہ ہے یہ تمہارے دشمن ہے بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا فرمایا کہ ظالمین ظالموں کا جو مقام ہے وہ برا مقام ہے پھر آگے فرمایا مَا أَشْهَدْتُهُمْ خَلْقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَا خَلْقَ أَنفُسِهِمْ یہ شیطان اور یہ معبودان باطلہ جن کے سامنے تم سجدہ ریز ہوتے ہو اللہ فرماتے ہیں کہ جب میں نے زمین و آسمان کی تخلیق کی میں نے ان کو جو ہے وہ حاضر نہیں کیا تھا میں نے میں ان سے مدد حاصل نہیں کی تھی اور میں نے نہ خود ان کو جب پیدا کیا تھا تو میں نے ان سے ان کی مرضی نہیں پوچھی تھی اور آگے اللہ فرماتے ہیں وَمَا كُنْتُمْ مُتَّخِذَ الْمُضِلِّينَ عَدُودًا فرمایا کہ جو گمراہ قسم کے معبودان باطلہ ہیں مجھے تو ان کی مدد کی ضرورت بھی نہیں ہے فرمایا کل قیامت کے دن کہ جتنے بھی مشرکین ہیں یہ معبودان باطلہ کے پرستش کرنے والے یہ قبروں کے پجاری فرمایا کل قیامت کے دن اللہ انہیں فرمائیں گے جاؤ جنہیں تم پکارتے تھے دنیا کے اندر جن کے سامنے سجدہ ریز ہوا کرتے تھے جاؤ انہیں پکارو اپنی مدد کے لیے تو قرآن کہتا ہے وَيَوْمَ يَقُولُ نَادُوا شُرَكَائِيَ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ فَدَعَوْهُمْ فَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ مَوْبِقًا کل قیامت کے دن اللہ فرمائیں گے جاؤ انہیں پکارو جن کو تم گمان کیا کرتے تھے اور میرے ساتھ شریک کیا کرتے تھے وہ کیا کریں گے انہیں پکاریں گے پکار پکاریں گے پکاریں گے پکار ان کی چاروں سو عالم میں پھیرے گی اور مشرق و مغرب میں سنائی دے گی شمال و جنوب میں سنائی دے گی لیکن جواب نہیں آئے گا جب جواب نہیں آئے گا وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ مَوْبِقًا اللہ فرماتے ہم ان کے درمیان ہلاکت کی جگہ بنا دیں گے اور ہمیں انہیں اٹھا کر جہنم میں پھینک دیں گے اور فرمایا کہ جب مجرمین کل قیامت کے دن جہنم کی آنکھ کو دیکھیں گے اور انہیں یہ باور ہو جائے گا یا پتہ چل جائے گا کہ آج تو ہمارا ٹھکانہ جہنم ہے وَرَ الْمُجْرِمُونَ النَّارَ فَظَنُّوا أَنَّهُمْ مُوَاقِعُوهَا وَلَمْ يَجِدُوا عَنْهَا مَصْرِفًا فرمایا کہ جب یہ مجرمین کل قیامت کے دن جہنم کی آنکھ کو دیکھیں گے اور انہیں پتہ چل جائے گا کہ آج تو اس کے اندر ہم ڈال دیے جائیں گے اور اس سے ہمارے لیے کوئی راہ نجات بھی نہیں ہے اللہ کو کہیں گے اللہ تیری ذات کی قسم تیرے جلال کی قسم تیری علو شان کی قسم ایک مرتبہ دنیا کے اندر بھیج دے ہم نیک کام کریں گے توحید پر عمل درآمد کریں گے اور تیرے سوا کسی کو شریک نہیں کریں گے اللہ فرمائیں گے فذوقوا بما نسیتم لقاء یومکم ھذا انا نسیناکم وذوقوا عذاب الخلد بما کنتم تعملون فرمایا کہ آج عذاب چکھو تم نے دنیا کے اندر اس دن کی ملاقات کو فراموش کر دیا تھا آج کے دن ہم تمہیں نظر انداز کر رہے ہیں اور ابدی اور ہمیشہ رہنے والے عذاب کو چکو ان اعمال کی بدولت جو دنیا کے اندر کرتے رہے تو بھائیو اس پورے گفتگو کا خلاصہ یہ نکلا کہ شیطان مایوسی کا نام شیطان فخر کا نام شیطان غرور کا نام شیطان تکبر کا نام اور جو آدمی جو ہے وہ شیطان کا پیروکار ہوگا وہ تو انسانیت کا ابدی دشمن ہے اور جو انسانیت کا ابدی دشمن ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ اس کا دوست نہیں بن سکتا بلکہ کل قیامت کے دن جب اللہ انسانیت کو شیطان کے ساتھ جب جہنم کی طرف روا دوا کریں گے تو وہ اسے کہیں گے تو نے ہمیں جو ہے وہ غلط رستے پر ہمیں گامزن کیا وہ کہیں گا فَلَا تَلُومُونِي وَلُومُوا أَنفُسَكُمْ بھائیو مجھے ملامت کیوں کرتے ہو اپنے آپ کو ملامت کرو میں نے تمہیں وسوسہ ڈالا تھا میں نے زبردستی کام تو نہیں کروایا تھا تو نہ کرتے آج مجھے ملامت نہ کرو بلکہ اپنے آپ کو ملامت کرو اللہ تعالی ہم سب کو شیطان کے ہتھ کنڈوں اور وسوسوں سے محفوظ فرمائے اور ہمیں رحمان کے راہی کہ راہی کے رستے کا راہی بننے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین